لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. یہ حضرات انبیاء یہ امت کی فکر میں ہمہ وقت مشغول اور مصروف ہوتے ہیں. آپ نے پایا ہے کہ نبی پاک رات کو تہجد میں ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم کی آیت ساری رات دہراتے رہے. یہ تمام رات اس آیت کو دہرانا یہ امت کی فکر کی وجہ سے ہے, اس کے علاوہ اور کچھ نہیں. طائف کا واقعہ آپ کے سامنے ہے, آپ لہو لہان ہو گئے ہیں. فرشتہ آ کر آپ سے اجازت مانگتا ہے کہ ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے, تو آپ کہتے ہیں کہ اللہ ان کو معاف کر دے. یہ واقف نہیں ہے, یہ ناواقفیت کی وجہ سے یہ حرکت کر رہے ہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو امت کی فکر ہمہ وقت تھی. ان کے تمام کے تمام اقدامات وہ امت کی فلاح اور خیر برکت کے لیے ہوتے تھے. ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں. ٹھیک ہے, علماء انبیاء کے وارث ہیں, لیکن انبیاء کو تو امت کی فکر تھی. مولوی صاحب کو اپنی مدرسے کی فکر ہے. مولوی صاحب ہر وقت اس چکر میں رہتے ہیں کہ بھائی سال کا خرچہ کیسے پورا ہوگا. مولوی صاحب کو یہ فکر ستائے رہتی ہے کہ ہمارے طالب علموں کے گھر ضروری انتظامات کا کیا انتظام ہوگا, تعمیر کا منصوبہ کیسے مکمل ہوگا, وغیرہ وغیرہ. میں بھی اسی میں شامل ہوں, آپ بھی اسی میں داخل ہیں, اور امت کی فکر ہم میں سے کسی کو نہیں. یہ ٹھیک ہے کہ ہماری تعلیم اور ہماری تدریس کے بالواسطہ فوائد امت کو پہنچتے ہیں, اس کا مجھے انکار نہیں ہے, لیکن صراحتاً بلا واسطہ امت کی فکر کے ہم حامل نہیں ہیں. آپ کو ممکن ہے میری اس بات پر کوئی اشکال ہو, لیکن یہ کہ میں آپ کے اشکال کی پرواہ نہیں کرتا. میرا خیال یہ ہے کہ صرف ایک تبلیغی جماعت ہمارے ملک میں ایسی ہے جو امت کی فکر کو لے کر متحرک. اس کے ہاں کوئی مسئلہ بھی ہوگا تو امت کی بات کی جائے گی. دنیا کا کوئی گوشہ جہاں تبلیغ کی اجازت ہے یا تبلیغ کی اجازت نہیں ہے, وہاں اس پر سخت پابندی ہے, وہاں بھی یہ اپنا کام کرتے ہیں, اور کوئی گوشہ موجود نہیں. سوویت یونین کے زمانے میں کون سوچ سکتا ہے کہ وہاں تبلیغ جماعت کام کرے گی اور متحرک ہوگی, لیکن یہ واقعہ ہے, اور حقیقت حال سے واقف لوگ جانتے ہیں کہ وہاں بھی ان کی خدمات کا سلسلہ قائم تھا اور جاری تھا. اسی طریقے سے کئی ملک ایسے ہیں, میں نام نہیں لیتا, کہ وہاں تبلیغ پر پابندی عائد ہے, اور سخت عائد ہے, لیکن تبلیغ کا کام وہاں بھی ہو رہا ہے. کوئی مقام ایسا نہیں ہے کہ جہاں تبلیغ کا کام نہ ہو رہا ہو. بے شک کچھ تحفظات ہیں, میرے بھی ہیں اور علماء کے بھی ہیں, لیکن ان تحفظات کی بنا پر یہ کہنا کہ تبلیغ کا انکار کیا جائے غلط ہے.
میں دعوت دیتا ہوں کہ جو لوگ تبلیغ پر اشکالات کرتے ہیں وہ جائیں رائے دن اور وہاں ایک ہفتہ اشرا 15 دن 20 دن ایک مہینہ ٹھہریں اور ٹھہرنے کے بعد میں پھر وہ اپنی رائے قائم کریں کہ ان کی کوششوں سے 100 نہیں 1000 نہیں 1,00,000 نہیں 1,00,000 آدمی کہ جن کا رشتہ اللہ سے ٹوٹا ہوا ہے جڑ ہوا ہے جن کا اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق قائم ہو گیا ہے. میں کہہ چکا ہوں کہ کچھ تحفظات ہیں میرے بھی ہیں لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تبلیغ کی تردید کی جائے اور اس کے خلاف باتیں کی جائیں. تحفظات تو مدارس کے بارے میں بھی, تحفظات تو وفاق کے بارے میں بھی, تحفظات سے کون محفوظ ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ اس کا انکار کیا جائے. مدارس کی افادیت کا انکار کیا جائے, وفاق کی افادیت کا انکار کیا جائے, ایسی تبلیغ کی افادیت کا انکار کیا جائے, یہ صحیح نہیں ہے. ہمیں امت کی فکر کو لے کر آگے بڑھنا چاہیے. آپ کہیں گے کیسے بڑھنا چاہیے, میں آپ سے عرض کرتا ہوں, آپ یہاں رہتے ہیں, آپ کے چاروں طرف امت رہتی ہے, کافر رہتے ہیں, آپ کے چاروں طرف تو امت ہی رہتی ہے. ہمارے مدرسے کے چاروں طرف بھی امت رہتی ہے, آپ کے مدرسے کے چاروں طرف بھی امت رہتی ہے. آپ اس امت کو اللہ کی طرف دعوت دینے کے لیے پروگرام بنائیں, اس کے لیے طریقے تجویز کریں, بیٹھیں, سوچیں, غور کریں, اور جب آپ یہ کریں گے تو انشاءاللہ اس کے لیے راستے بھی پیدا ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد بھی شامل حال ہوگی. میری باتیں بعض لوگوں کے لیے کچھ کڑوی سی ہوتی ہیں تو میں ان سے معذرت کرتا ہوں. میں اپنے خیالات کو پیش کرنے میں کسی کا غلام نہیں, میں اپنے خیالات کو پیش کرنے میں کسی کے تابع نہیں. یہ ٹھیک ہے, آپ میری بات قبول کریں نہ کریں, یہ آپ کی مرضی ہے, لیکن یہ کہ مجھے اپنی بات کہنے میں کوئی تکلف نہیں. میں آپ سے پہلے عرض کر چکا ہوں کہ مجھے مدرسوں کو دیکھ کر بہت خوشی ہے, میری خوشی کی کوئی انتہا نہیں رہتی. میرا خمیر اول تا ایدھن مدرسے کا خمیر, میں نے کبھی مدرسے کے علاوہ زندگی نہیں گزاری, میں نے کبھی اپنے آپ کو مدرسے کے علاوہ کسی دوسرے ماحول میں رہنے کی خواہش نہیں کی. مجھے مدرسے میں رہتے ہوئے پورا شرافت اور پورا اطمینان ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے کہ اس وقت تک اللہ نے یہ توفیق عطا فرمائی ہے اور میں مدرسے سے وابستہ ہوں. آپ دعا کریں میرا خاتمہ بھی اسی وابستگی کے ساتھ. اللہ ہم سب کی پریشانیاں دور فرمائے, ہمارے اداروں کو اس نے قبول عطا فرمائے, ہمیں امت کا درد نصیب فرمائے, ہمیں امت کی خیر خواہی کے لیے اقدام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمارے دشمنوں کو اللہ ناکام فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وأتباعه وبارك وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.